امام کعبہ کے پیچھے لازمی کھڑے ہونے والی یہ شخصیت کون ہے؟ خانہ کعبہ میں حاضری ہر مسلمان کا خواب ہوتا ہے۔ ارمین میں حاضری کی سعادت حاصل کرنے والا شخص بہت خوش نصیب سمجھا جاتا ہے۔ ہم سب بھی اسی دعا کو اپنا مقصد سمجھتے ہیں، ہم سب کو بھی اللہ اس در کی حاضری نصیب کرے۔ لیکن اس شخص کی خوش نصیبی میں تو کوئی شک نہیں کہ جو شخص وہاں کی نمازوں کی امامت کروائے اور اس در پہ کھڑے ہو کر نماز پڑھائے۔ ہم خانہ کعبہ میں امامت کروانے والے اماموں میں سے اکثر کو تو جانتے ہیں، لیکن کیا امام کے پیچھے امام کی غلطی کی تصحیح کرنے والے یا ان سے کہیں کوئی آیت میں غلطی ہو جائے تو اس کو درست کرنے والے جو امام کے پیچھے موجود ہوتے ہیں، اس خوش قسمت شخص کو کوئی جانتا ہے؟ کیا ہم اور آپ انہیں جانتے ہیں؟ وہ شخص جو ہمیشہ مسجد الحرام میں اماموں کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے، جسے ہم اکثر ویڈیوز میں دیکھتے ہیں، وہ الحاج ڈاکٹر عبدالعزیز ہیں۔ ان کی حیثیت کو الفاتحہ الامام کہا جاتا ہے، یعنی وہ امام کی ایک آیت کے پھول جانے یا آیت کے ایک ہی ہونے میں غلطی کرنے پر ان کی تصحیح کرتے ہیں۔ اس پوزیشن میں آنے کے لیے قرآن مجید لفظ بلفظ نیز ہر آیت سورہ اور صفحے کے نمبر بشمول قرآن کے معنی اور اس کی تفسیر اور قرآن کے بارے میں دیگر معلومات کو حفظ کرنا چاہیے۔ لوگ انہیں نہیں جانتے، لیکن اللہ کے نزدیک ان کا درجہ کتنا بلند ہوگا یہ ہم نہیں سمجھ سکتے۔ دراصل ہم انہیں کبھی کبھار تصویروں اور ویڈیوز میں دیکھتے ہوں گے، لیکن ہم انہیں نظر انداز کر دیتے ہیں، ہم ان کی طرف توجہ نہیں دیتے کیونکہ ہم انہیں نہیں جانتے۔ لیکن اب پتہ چلا کہ ان کے اوپر کس قدر بڑی ذمہ داری ہے کہ کتنی توجہ اور دل جمعی سے قرآن کے ایک ایک حروف کو سننا ہوتا ہے کہ کہیں سے کوئی بھی کسی بھی قسم کی غلطی ہو تو اس کی فوراً تصحیح کی جائے۔ آفرین ہے ان پر، ان کے اوپر اللہ کی بے شمار رحمتیں نازل ہوں، اور اللہ ہم سب کو اور ہمارے آنے والی نسلوں کو یہ توفیق دے کہ ہم بھی قرآن کا حق ادا کر سکیں۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔